आदम ने जो तलकीन हुई थी, फतलक्का, यानी अल्लाह फरमाता है कि मैंने खुद पढ़ाए, खुद तलकीन की आदम को। और वो कौन से अस्मा थे? तो उलमा ने लिखा कि वही जो आयत नंबर 30 में जिक्र है, वह अल्लमा आदम अल अस्मा कुल्लहा, ये वही अस्मा का इल्म था। और यहाँ अस्मा को कलिमात कहा। तो लफ्ज क्या है? फतलक्का आदम मिर रब्बिही कलिमातिन फताब अलैहि, जब उन्होंने तलकीन शुदा कलिमात को दोहराया, पढ़ा, पेश किया, तो अल्लाह ने तौबा को कबूल। तो पता चला कि तौबा का मंशूर तय हो गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पहला इंसान, पहला हादी, पहला नबी अबुल बशर, और अगर उससे वो खता हो कि जिसे हम तर्क औला कह रहे हैं, अब कोई इसे खता कहे या तर्क औला, मुआफी तो जरूरी है ना। अब मुआफी कैसे मिलेगी? तो मुआफी के लिए एक अल्लाह ने कानून समझा दिया कि ए फर्जंदान आदम, अपने बाप से आदाब तौबा सीख, मंशूर तौबा सीख। कि उन्होंने कुछ नाम और मैंने खुद तलकीन कर रखे हैं ये नाम, लिहाजा जो मेरे तलकीन करदा अस्मा हैं और कलेमात हैं, उन्हीं को जब मैं आदम से उन्हें सुने बगैर, जिसे हाथों से बनाया उसे मुआफ नहीं करता, जो अमरी मखलूक है उसे मुआफ नहीं करता, तुम तो तखलीकी बंदे हो, तुम्हें कैसे मुआफी मिल सकती है? यानी आदम के नालायक बेटे को कैसे मुआफी मिल सकती है, जब आदम जैसी जात को सफीउल्लाह जी ने बनाया, अबुल बशर बनाया, फरिश्तों से सजदा भी करवा दिया, इतनी अजमतें देने के बाद भी ऐसे मुअज्जम की गलती अगर मुआफ होती है, तो वास्ता कुछ ऐसी हस्तियों के अस्मा का है कि जिन्हें अल्लाह कलेमात कहता है, उन हस्तियों को वास्ता पेश करना जरूरी हो गया। कि इसका मतलब है कि अब आदम अपनी बुलंदी तो देख चुके हैं कि मलाइका सजदा कर रहे हैं, लेकिन जब तक आदम को अपने से बुलंद हस्तियों का, इल्लियीन का इल्म नहीं होगा और उनके मुकाम फजाइल को नहीं पहचानेगा, उस वक्त तक सिर्फ अपनी बुलंदी देखकर किसी की तौबा कबूल नहीं हो सकती। सिर्फ अपनी नमाजें देख के समझे कि मेरी तौबा, जब आदम देख देख कर भी अपने सर पे, अपने अमल के सर पे मसजूद मलाइका होकर एक छोटी सी गलती पे अगर पकड़ लिए जाते हैं, तो इंसान सोचे कि मैं अपनी नमाजों पे सिर्फ अपनी नमाजें पेश करूं, अपनी बंदगी, अपने दाढ़ी पेश करूं, अपने माथे की मेहराब पेश करूं, अपनी टोपी पेश करूं, अपना जुब्बा पेश करूं, अपना अमामा पेश करके मैं कहूं कि हाँ भाई अरे देख, मैं तो तेरा बहुत मुकर्रब बंदा रहा हूँ, जिंदगी में मैंने बहुत काम किया है दीन के लिए, मुझे माफ कर दे। नहीं, अल्लाह कहेगा नहीं, अपनी बुलंदियां मत पेश कर, तेरी बुलंदी या पस्ती जो भी है वो तो मेरी निगाह में है, मुझे वो वास्ते पेश कर जिनकी मैं खुद तलकीन कर चुका। मैं देखना चाहता हूँ कि तेरी फिक्र उन वास्तों के मुताल्लिक क्या है, तेरा इदराक उनकी मारिफत में कहां तक पहुंचा है, उनका इदराक कर लेना वसीला तौबा बन जाता है। सुभान अल्लाह। यानी वो ऐसी हस्ती हैं। अच्छा, अब गुफ्तगू थोड़ी सी इल्मी के बहस जहां होती है कि वो कलेमा, वो तो भाई अल्लाह ने उन्हें कलेमा कैसे कहा। अब ये जो हमारे मुख्तलिफ उलमा हैं और जो मुफस्सिर हैं, वो इस चीज पे एतराज करते हैं आलम इस्लाम के, यानी आम्मतुल मुस्लिमीन की तरफ से, कि उन्होंने इसका कुछ का कुछ मफहूम लिखा है। किसी ने कहा चीजों के नाम याद करवा दिए, प्लेट का वास्ता, दरख्त का वास्ता, फलां का वास्ता। तो ये वास्ते तो अभी आप सुन लें, जो राम राम करने वाले हैं वो भी दरख्तों के वास्ते दे रहे हैं, याकूत का वास्ता दे रहे हैं, हकीक का इसका बना हुआ बुत है, इसका वास्ता है या अल्लाह, ये चांद का वास्ता है, वो देवता भी उसी को मानते हैं, उसी को उसका वास्ता भी पेश कर रहे हैं।
یہ چیزوں کے نام نہیں ہے کہ لوہے کا واسطہ، لکڑی کا واسطہ، مرغے کا واسطہ، نہاری کا واسطہ، نہیں، یہ نہیں ہے۔ وہ اسماء ان ہستیوں کے ہیں کہ جنہیں اہل علم نے اور اہل عرفان نے بیان بھی کیا، اور پیغمبر نے بھی اپنی زبان سے فرمایا کہ وہ ہمارے اسماء تھے، پھر بھی اعتبار نہیں کرتا مفسر، کہتا نہیں یہ روایت کمزور ہے، یہ لوہے لکڑی والی ٹھیک ہے، یہ اس کو سوٹ کرتی ہے، جس دین کو وہ، جس طرح کے دین کو وہ پھیلانا چاہتا ہے اس کے لیے یہ زیادہ سوٹیبل ہے۔ مگر کلمہ دو مفہوم رکھتا ہے، ایک تو کلام سے ہے کلمہ جو عمومی مطلب ہے، اب قرآن حکیم میں اس مطلب میں بھی کلمہ کا لفظ استعمال ہوا، اور اس خصوصی اور باطنی مطلب میں بھی استعمال ہوا جس کا میں ابھی عرض کر رہا ہوں کہ شخصیت کو، وجود کو کلمہ کا۔ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، سورہ نساء کی آیت ہے، اس میں اللہ نے موسیٰ سے اللہ نے کلام کیا جو حق تھا کلام کرنے کا، اللہ نے یہ فرمایا۔ اس میں وہ عمومی معنی میں استعمال ہوا کہ جو کلام کیا تو اس کو تکلیمہ، کلمہ، اسی سے کلمہ ہے، جو کیا ہوا کلام ہو وہ کلمہ ہے، اور جو کیا جا رہا ہو وہ کلم، اور جو کر رہا ہو وہ متکلم۔ میں نے نا یہ لفظ روٹ ورڈ ایک تو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا، توحید میں شیخ صدوق علیہ الرحمہ نے لکھا کہ بنی اسرائیل کے منتخب افراد حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر لے گئے تھے، انہیں نیچے کھڑا کیا اور خود کوہ پر گئے اور کہا کہ تم دیکھنا، چونکہ وہ مطالبہ کرتے تھے دیدار کا اور چاہتے تھے کہ آپ ہمیں بھی سنوائیں کس طرح اللہ سے کلام کر، تو انہیں کھڑا کیا اور کہا دیکھنا، اللہ سے جا کے التجا کی، بارے لا کلام کر اور اس طرح کر کہ یہ لوگ بھی دیکھیں اور سنیں۔ تو اس وقت ایک شجر سے اللہ نے اپنے کلام کو ظاہر فرمایا، یعنی شجر سے آواز پھوٹنے لگی، اور ارد گرد کھڑے ہوئے لوگوں نے بخوبی سنا اور سمجھا۔ انہیں شک تھا کہ شاید ایسے ہی کہتے ہیں، انہوں نے دیکھا کہ واقعی انہوں نے بھی پوری طرح چھان بین کر لی کہ اور تو کوئی ذی روح موجود ہی نہیں ہے، صرف ہم لوگ ہیں اور اکیلے موسیٰ ہیں اور کچھ نہیں ہے، اور آواز منوان صرف درخت کے اندر سے آ رہی ہے، تو انہیں ماننا پڑا کہ اللہ کلام کر رہا ہے۔ تو آج کل کے کم عقیدہ مسلمان سے وہ بنی اسرائیل کا بگڑا ہوا اسرائیلی بہتر تھا کہ اس نے اس کے بعد یہ نہیں کہا کہ نہیں یہ تو جادو ہے، کیونکہ پیغمبر جب معجزے دکھاتے تھے اور ائمہ تحریر، تو کئی لوگوں کی آواز تاریخ میں ریکارڈڈ ہے کہ یہ محمد اور محمد کے گھرانے کا جادو ہے، اسلام لانے والوں نے کہا، اور میں واقعات پیش کروں تو پریشانی پیدا ہوگی، اس لیے نہیں کر رہا، مگر کہا گیا اور کتابوں میں موجود ہے، اور انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ جادو ہے، انہیں یقین ہوا کہ یہ جو درخت سے آواز آ رہی ہے یہ قوت گویائی دینے والا اللہ ہی ہے اور اسی کا کلام۔ امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ پروردگار عالم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے آزائے صوت کے بغیر گفتگو کی۔ آزائے صوت کے یہاں ووکل کارڈز ہیں، ساؤنڈ باکس ہے یہاں گلے میں، آج ڈسکور کیا اس صدی میں سائنس نے، مگر شروع سے احساس تو رہا کہ آواز گلے سے پیدا ہو، اناٹمی دیر سے معلوم ہوئی لوگوں کو، لیکن اتنا تو شعور تھا کہ جو بھی آواز آتی ہے گلے سے، اور پھر زبان اس کو لفظوں میں ڈھالتی ہے، تالو اور زبان اور ہونٹ مل کے لفظ کو بناتے ہیں اور وہ لفظ نکلتا ہے۔ تو سرکار نے فرمایا کہ اللہ نے بغیر آزائے صوت کے، آواز والے آرگنز کے بغیر گفتگو کی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا، دوسرا لطف عجیب ہے، جب میں حضرت کا یہ قول پڑھ رہا تھا تو سرکار کے قول سے جو ایک شعاع پھوٹی، اس نے مجھ پر یہ منکشف کیا
کہ وہ اللہ نے جو کلام کیا وہ بغیر آزائے صوت کیا، اور دوسرا کمال یہ کر کے دکھایا کہ جس سے اپنے کلام کو ظاہر کیا وہ بھی آزائے صوت نہیں رکھتا، درخت بھی آزائے صوت نہیں رکھتا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو بے صوت بے آزا کا کلام ایک مخلوق سے ظاہر ہوا، مگر وہ آزائے صوت نہیں رکھتی، وہ مخلوق درخت ووکل کارڈ نہیں رکھتا، ساؤنڈ باکس نہیں رکھتا۔ تو حضرت نے فرمایا کہ اب میں عرض کرتا ہوں کہ مولا کے جس کے لیے میں نے یہ روایت پڑھی، حضرت نے فرمایا کہ کلام اللہ جس کا نام ہے وہ ایک طرح کا، اگر علی نہ ہوتے تو قرآن پر مجھے لے آئے کوئی دنیا میں انسان کلام علی کو چھپا کے اس سے کہے کہ وہ جسے مانتا ہے اس سے حکمت قرآن کو بیان کرے، جب ہے ہی نہیں تو پھر مقابلہ کیسے؟ سبحان اللہ۔ تو خود کہہ گئے کہ یہ نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو جاتے۔ کیا کہنے، لیکن کچھ لوگ اتنے ہلاک ہیں کہ وہ ہلاک ہونے والوں کو تو مانتے ہیں مگر ہلاکت سے بچانے والے کے ذکر پہ آج تک پردہ ڈال رہے۔ سبحان اللہ۔ اب یہ بات نہ قرآن میں لکھی ہوئی ہے نہ حدیث میں کہیں آئی بظاہر۔ کلام معصوم بھی اسی لیے مقام حدیث رکھتا ہے کہ وہ پیغمبر کی زبان ہی کے پرتو ہیں۔ بے شک سبحان اللہ۔ یہ 12 کے 12 یہ 14 کی 14 جو معصوم ہیں، یہ سارے کلنا محمد کیوں ہم مانتے ہیں کہ یہ وہی کہتے ہیں کہ اگر خود رسول ہوتے تو یہی کہتے۔ بے شک۔ اور حکمت کا معیار بتا رہا ہے کہ حکمت قرآنی بول رہی ہے، حکمت معصوم بول رہی ہے، اور آج بھی یہ مضمون ادھورا رہے گا۔ میں کلمہ پر باقی گفتگو کل انشاءاللہ عرض کروں گا، لیکن اتنی بات سن لیں کہ امیر المومنین نہ ہوتے تو یہ حکمت ہم تک نہ پہنچتی کہ کلام الہی کس کس صورت میں ہے، آپ نے اس کی قسمیں بتا دی۔ آپ نے فرمایا کہ ایک تو وہ کلام ہے اللہ کا جو اللہ نے اپنے رسولوں سے فرمایا، جس کی ایک مثال حضرت موسیٰ سے کلام۔ دوسرا فرمایا کہ وہ بھی اللہ کا کلام تھا جو اللہ نے اپنے رسولوں کے دلوں میں ڈال دیا۔ یعنی اللہ کوئی خیال جو رسول کے دل میں خیال آئے گا، امام فرماتے ہیں وہ کلام اللہ ہوتا ہے، اس میں کبھی کوئی اور واسطہ نہیں ہے، اللہ کی اپنی آواز بھی نہیں آ رہی، فرشتہ بھی نہیں آ رہا۔ تو یہ ایک قسم ہو گئی، آواز سے کلام کرے اور کسی چیز سے پیدا کر دے تو اللہ کا کلام۔ دوسرا اللہ کا کلام کہ رسول ہو اور اس کے دل میں ڈال دے، یا وسیع پیغمبر ہو اور اس کے دل میں ڈال دے، یہ بھی اللہ کا کلام ہے۔ بے شک۔ تیسری قسم فرمایا جو خواب میں اللہ کسی نبی اور رسول کو دکھا دے، وہ بھی اللہ کا کلام ہے۔ بے شک۔ کہ آج اگر کوئی خواب کا اعلان کرے کہ میں فلاں کو فلاں پہ قربان کرنا چاہتا ہوں، تو کون صاحب عقل اس کو اجازت دے گا؟ مگر جب ایک مرسل خلیل صدیق نے، حضرت خلیل اللہ علیہ السلام نے خواب دیکھا تو عمل کیوں کیا؟ کیا دانائی نہیں تھی؟ کیا کمزور عقیدے کے بندے تھے؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ نے رہتی دنیا تک پیغمبر آخر الزمان کے دین کو بھی ملت ابراہیم قرار دے دیا۔ ناز اللہ کو اپنے اس رسول پر، حضرت ابراہیم کا نام ساتھ ساتھ رکھا پیغمبر کے نام کے ساتھ، سید المرسلین کے ذکر کے ساتھ ذکر ابراہیم کو یاد رکھنا پڑتا ہے۔ حج کیا ہے؟ پورا وہ کام ہے جو ابراہیم نے کیا تھا اسے حج بنا دیا۔ ابراہیم و اسماعیل اور ان کی اہلیہ جناب ہاجرہ، جو انہوں نے افعال کیے اللہ نے دین اسلام کا دائمی رکن بنا دیا۔ مینا کی قربانی اللہ نے کیوں بنائی؟ امت کے لیے سنت ابراہیم، ساری سنتیں جناب ابراہیم علیہ السلام کی جو پیغمبر تک آئیں اور پیغمبر کے بعد قیامت تک کے لیے رائج ہو گئیں بواسطہ پیغمبر، مگر مبتدی کون ہے؟ حضرت ابراہیم۔ بس یہاں میں بات ختم کرنے لگا ہوں، یہ جملے سن لیں۔ جب جو خواب آیا تھا تو کمزور عقیدہ نہیں تھے کہ خواب آیا اور اٹھ کے بیٹے کو ذبح کرنے لگے،
کیونکہ پیغمبر تھے، وہ جانتے تھے کہ کچھ کلام اللہ روبرو کرتا ہے، جیسے موسیٰ سے کیا، مجھ سے بھی کر سکتا ہے چاہے تو۔ کچھ کلام اللہ دل میں ڈال دیتا ہے، اور یہ جو خواب میں مجھے دکھایا یہ بھی اللہ ہی کا کلام ہے، اور اسی طرح اس پہ عمل ضروری ہے جیسے ظاہری وحی پر عمل کرنا ضروری ہے۔ جناب ابراہیم کے خواب کو یہ اہمیت حاصل ہے، کسی غیرے کے خواب کو اہمیت نہیں ملی۔ ہاں کوئی رسول یا نبی یا وصی ہو اور اس کو کوئی خواب آئے تو بالکل عین کلام الہی شمار ہوگا، اس لیے اس پر عمل ہوا، اور واقع اتنا وہ برحق کلام الہی تھا جو خواب میں آیا تھا کہ قیامت تک کے لیے پریکٹیکل آخری دین کے سب سے بڑے ارکان کا ایک حصہ بن گیا وہ خواب۔ اسی میں یہ ذبیحہ آیا، اسی کی نسبت سے حج ہوا، وہیں سعی کی جاتی ہے، وہیں مینا ہے، وہاں سب کچھ طواف کیا جاتا ہے اللہ کا گھر۔ تو حضور یہ خواب کی یہ تیسری قسم ہے کلام الہی۔ اور چوتھی سن لیں، چوتھی قسم حضرت نے فرمایا کہ وہ ظاہری وحی جو فرشتہ کے ذریعہ فرماتا ہے، وہ بھی اللہ کا کلام۔ جبکہ عام طور پہ عام مسلمان جو علی کے دروازے پہ نہیں ہے، وہ وحی کے سوا کسی اور پہلو سے کلام الہی کو پہچانتا ہی نہیں، اور وحی پہ بھی اس کی بحث ہو رہی ہے کہ کس کس کو آتی ہے۔ حالانکہ وہی اللہ نے کہا کہ میں نے پیغمبروں پہ بھی کی، پیغمبروں کی ماؤں پہ بھی کی۔ اگر ہم کہہ دیں کہ جناب سیدہ پہ کوئی وحی آئی یا امیر المومنین پہ وحی آئی تو وہاں دشمنی ہے آل محمد میں، ٹوٹل عقیدہ ہی بدل دیا جاتا۔ نہیں جی، پیغمبر کے بغیر تو وحی آتی نہیں آتی، تو مادر موسیٰ کیا نبی تھی، انہیں کیوں وحی آئی؟ حضرت مریم نبی نہیں تھی، انہیں کیوں وحی آئی؟ اور شہد کی مکھی پہ اللہ کہہ رہا ہے میں وحی کرتا ہوں، زمین کو قرآن میں اللہ نے کہا میں وحی کرتا ہوں۔ تو یہ وحی تو اللہ جب چاہے جس کو کرے۔ تو اگر ان ہستیوں کی طرف حتیٰ کہ حیوانات کی طرف بھی وحی فرما سکتا ہے، تو جنہیں چنا ہوا ہے اور جو اس کے مرتضی بندے ہیں، مصطفیٰ بندے ہیں، ان میں سے نبوت نہ بھی ہو تو وحی آئے گی۔ ہاں وحی قرآنی ایک ایسی قسم ہے وحی کی کہ اس کو دوسری وحی سے ملایا نہیں جا سکتا، یہ نقطہ ذہن میں رکھیے۔ ایک وحی عمومی ہے، ایک وحی قرآنی، اور یہ دیانت پیغمبر ہے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى۔ میں کہہ دے رسول کے یہ تو کلام نہیں کرتا میرا رسول بغیر وحی کے۔ تو یہ دیانت دیکھیں پیغمبر کی کہ اٹھتے ہیں اور سونے تک جتنا کلام کرتے سب وحی ہوتا ہے، مگر جب قرآن کی وحی آتی ہے تو بتاتے ہیں یہ آیت جبرائیل لائے تھے، سبحان اللہ، قرآن کی آیت ہے۔ مگر اللہ نے مومن کو اجازت نہیں دی کہ وہ پیغمبر کے کسی قول کو وحی سے جدا سمجھ لیں۔ سورہ والنجم کی آیت میں نے پڑھ دی ہے، وما ینطق، بندے کو اجازت نہیں کہ اسے سمجھے کہ یہ پیغمبر نے اپنے دل سے کہا، نہیں، وہ وحی کے بغیر بولتا ہی نہیں، وہ اپنی خواہش سے نہیں بولتا، وہ اپنی عزیز داری دیکھ کر نہیں بولتا، وہ اپنی پسند ناپسند سے نہیں بولتا، وہ صرف وہی بولتا ہے جو اللہ کی وحی ہو۔ کسی کو قریب بلائے اور شانوں پہ بٹھائے تو بھی وحی ہوگی، اور کسی کو اٹھا دے محفل سے قوم انی کہہ دے تو وہ بھی وحی ہوگی۔ اپنی رائے، اپنا غضب، اپنے جذبات استعمال نہیں کرتا پیغمبر۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى کا مصداق ہے۔ مگر کمال پیغمبر اور دیانت پیغمبر اور عدل پیغمبر کہ جو قرآنی وحی تھی اس کو قرآن بنایا، اور اس کے علاوہ جتنی گفتگو فرمائی وہ بھی وحی تھی، اور وہ کلام الہی تھی، پیغمبر پر آئی، پیغمبر نے آپ تک پہنچا دی۔ اب میں کیسے یہ بات سمجھاؤں؟ عقیدہ کیوں دور کھڑا ہے عالم اسلام؟ اگر پیغمبر کسی سے کہہ دے کہ اٹھ جاؤ، قوموا انی، گیٹ آؤٹ، اٹھو اور نکل جاؤ، اس کا یہ مطلب ہے قوموا، اٹھو نکل جاؤ، مجھ سے دور ہو جاؤ۔ اگر پیغمبر غضب میں یہ کہہ دیں تو رونگٹے کھڑے ہو جانے چاہیے۔ یہ ایک معاشرتی انسان نے نہیں کہا جو مدینے میں آپ کے سامنے ایک مجبور حیثیت میں نعوذ باللہ بیٹھا ہے، آپ نے سمجھا کہ ہم ہی جیسا ہے۔ یہ کلام الہی ہے، یہ اللہ نے کہا ہے کہ اٹھو اور نکل۔
पैगंबर की आंखों से दूर हो। हुजूर ये वही जो है वो किस किस सूरत में है, कुरानी और गैर कुरानी, और कलाम किस किस सूरत में है, बराह रास्त कलाम इलाही, कोहे तूर का कलाम, और फिर वो खास कलाम जो शब मेराज पर्दा अर्श पे हुआ, वहां भी ना फरिश्ता था ना वही थी, वाह, और जिसके लहजे में हुआ सब जानते, कल इस पर गुफ्तगू होगी। और यहाँ भी एक खास लहजे में गुफ्तगू हुई थी कोहे तूर पर। अमीरुल मोमिनीन ने अलैहिस्सलाम ने खुतबतुल बयान में वो लहजा बता दिया, फरमाया कि वो अल्लाह ने जिसके लहजे में मूसा से गुफ्तगू की थी वो मेरा आखिरी बेटा है जिसका नाम है कायम। मेरे आखिरी बेटे के लहजे में अल्लाह ने, तो अब अल्लाह किसी लहजे में गुफ्तगू कर सकता है और किसी मखलूक से जाहिर कर सकता है अपने कलाम को। बेशक बेशक। तो लहजा कायम से गुफ्तगू करे तो तूरे सीना के मूसा कलीमुल्लाह कहना है, और जब अली के लहजे में अर्श पे गुफ्तगू करे तो सैयदुल मुरसलीन साहिब मेराज कहना है। वाह, सुभान अल्लाह। कोई इमामत को समझ नहीं सका और कोई उन मरातिब को नहीं समझ सका, इसलिए कि सिर्फ तारीख में ढूंढते रह गए, मारिफत कुरानी की रूह से आइम्मा को न पहचाना, न इन शख्सियात को पहचाना, ना ही पैगंबर को पहचाना, और ना ही आज तक वसी को समझ सके। पैगंबर को अपने जैसा समझा, अपने जैसों को लाके वसी बना के बिठा दिया। जिसने पैगंबर को बुलंद समझा उसे हमेशा ये कोशिश रही कि बुलंद से बुलंद की तलाश में रहे, ताकि जब वसी पैगंबर कहे तो सर नदामत से झुकाना न पड़े, इजालत न महसूस करनी पड़े। इतने बुलंद पैगंबर का वसी इस जैसा कि जिसे आखिरी उम्र तक खुद रिसालत पे शक रहे वो वसी हो सकता है। वो रसूल का अभी ये फुला होता, अगर कोई नबी होता तो फुला होता, ये सारी गलतियां हैं इन लोगों ने जिन्होंने ये रिवायतें गढ़ी, आज तक मुसलमानों का किबला नहीं दुरुस्त होने दी। मगर ये रिवायतें अक्ल की मिजान पर रखते ही फौरन उनका पोल खुल जाता। जो चीज है ही नहीं, पैगंबर उसका शक क्यों पैदा करेंगे अगर कोई नबी होता, और खुद कहते हैं कि मुझे आखिरी नबी मानो, और वो खुद शक पैदा कर रहे हैं कि अगर कोई होता। ये अगर कहने से फजाइल नहीं मिलते, ये झूठी कोशिश की कुछ लोगों ने कि ऐसी चीजें बनाई जाएं, अगर कोई नबी होता तो फुला होता। भाई अगर फुला होता भी खुदा न खास्ता, तो जिसको अपने सुलह हुदैबिया के दिन तक नबूवत पर सैयदुल मुरसलीन पर शक है, अभी वो ये मेयार रखता है कि वो खुद नबी हो जाए। अल्लाह ने नबी उन लोगों को नहीं चुना कि जो अचानक मुसलमान हुए। पूरी तारीख में आदम से लेकर सैयदुल मुरसलीन तक आए, एक बहुत बड़ा हुज्जत पेश करो। एक नबी ले आए कि गुमराह आदमी थे, पीते पिलाते भी थे, सब कुछ करते थे, मगर जमाना जहालियत कह के आप मुआफ कर दें, और फिर वो नबी बन गए। एक नबी भी अगर ऐसा छोटे से छोटा भी मिल जाए, तब ये तोहमत आप नबूवत पे रखें कि भी फुला भी नबी हो सकता। अल्लाह का कानून ही नहीं है कि जो एक लम्हा के लिए खुद हिदायत से खाली हो वो दूसरे का हादी नहीं हो सकता। इसलिए जनाब आदम को एक लम्हा भी हिदायत के बगैर नहीं रखा, पहले नबूवत दी, फिर उनके वजूद में रूह फूंकी कि एक लम्हा भी नबा से खाली ना हो, या खुद नबी हो और या फिर उन अनवार का मुशाहिदा करे तो उससे अरफा है और उनका वास्ता दे, उसकी दुआएं मुस्तजाब। तो अल्लाह हादी के बगैर तो हादी को नहीं खल्क करता, हादी के बगैर हादी को नहीं खल्क करता, उससे बड़ा हादी मौजूद होता है। और चे जाए कि एक आम शख्स को अचानक नबी बना दे, ये कोई फाकिया तारीखी वाक़यात नहीं है, ये कोई अलिफ लैला की दास्तान नहीं है कि आप का जी चाहे तो आप किसी को फजीलत देने के लिए लफ्ज़ नबी जोड़ने के लिए इस तरह की चीजें ने। और अल्लाह का और अल्लाह के नबी का ये दस्तूर भी नहीं कि किसी को कहे कि अगर कोई दरवाजा इल्म होता तो अली होता। आपने कहा मैं हूं शहर और ये दरवाजा है, ये मुझसे मूसा
اور हारून की निस्बत रखता है। मूसा भी हैं, हारून भी हैं, मैं भी हूँ। वो हारून मूसा था, ये हारून मोहम्मद मुस्तफ़ा है। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह का चेहरा कुरान में लिखा हुआ है, कहा नहीं ये अली जो है इसके चेहरे को वजहुल्लाह समझो। ये नहीं कहा कि अगर कोई अल्लाह का चेहरा होता तो अली होता। ये नहीं कहा कि अगर कोई हारून होता मेरे लिए तो अली होता। कहा है, सिर्फ फर्क ये है कि वो नबी भी थे, इल्ला ला नबी बादी, मेरे बाद नबूवत नहीं है, मगर शरफ, फजीलत, मुकाम, इल्म, नूरानियत वही है जो मेरी है और जो अंबिया को अता होती है। मादनुर रिसाला, हम अहलु बैत नबुव्वा व मादनुर रिसाला, ये मादन है। तो हुजूर वहां तक बात आनी चाहिए कि नबी होने की शरायत को आज तक उम्मत ने नहीं समझा, इसलिए जिसे चाह मुंह उठा के कह दिया। हालांकि ये असल तौहीन नबूवत ये है कि आप नबी को 1,24,000 आने के बाद भी आलम इस्लाम इतना फकीर है अपनी अकल में कि नबी के मेयार और स्टेटस को नहीं समझ सका सिर्फ। इसलिए जिसे क्यों नहीं समझा, समझ सकता था, फिर जिसको अपनी मर्जी से खलीफा और वसी कहना चाहते थे फिर वो वहां बैठ ना सकता। इसलिए मारिफत नबी को इतना कम किया कि फिर जिसको ला के बिठा दे वो फिट हो जाए। बस ये राज है कुरान हकीम में, और ये कुरान पढ़ने से ही सारे राज खुलते हैं। तारीख की गवाही भी कि ये सही तारीख है या गलत है, इसे चेक करने का भी सोर्स कुरान। आप तारीख की रिवायत को तारीख से मत पूछें, कुरान पे तोड़ के देखें। अगर तो तुल जाए तो वो हक है, वो वाकया बरहक है। और अगर कुरान कहे कि ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा मेरा पैगंबर नहीं कह सकता, तो वो तारीख मंसूब की हुई, घड़ी हुई झूठी तारीख। तो जज़ाकल्लाह क़िबला, माशाअल्लाह। मोमिन कराम, अगर किसी मोमिन का कोई सवाल है तो बिल्कुल करें, लेकिन सवाल बराए मेहरबानी मुख्तसर सा रखिएगा ताकि जवाब भी उसका दिया जा सके। कोई सवाल है तो बराए मेहरबानी बिस्मिल्लाह कीजिए। तो गालिबन मेरे ख्याल में शायद कोई सवाल नहीं है, तो इसलिए अब हम प्रोग्राम को जो है इख्तिताम करेंगे। अगर अब भी कोई सवाल है तो कोई करना चाहे तो बिल्कुल करे, वरना फिर हम लोग प्रोग्राम को इंशाल्लाह फिर वाइंड अप करेंगे और फिर कल आप लोगों से इंशाल्लाह फिर मुलाकात करेंगे। जी, एक सवाल है मेरे ख्याल में, मोहम्मद अली भाई कुछ सवाल करना चाह रहे हैं। जी मोहम्मद अली भाई, आप बिल्कुल सवाल कीजिए। फजाइल के हवाले से है मौला जो बुतराबी का कॉन्सेप्ट है जी, तो इसकी आदम अलैहिस्सलाम से जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है कि नबीयुन आदम बैनुल माए व तीन, हाँ जी, मट्टी और पानी के दरमियान थे जब मैं नबी था। तो जाहिर है हमारा तो यही कीदा है कि मौला उस नूर का हिस्सा है जो जी बिल्कुल अना वाली में नूर वाहिद, ये उसके लिए बिल्कुल। तो इसकी फिर क्या रेलेवेंस है इस बुतराबी की? देखिए, तुराब हजरत का अल्लाह ने फरमाया कि मैंने जिस चीज को भी बनाया आम लोगों की तरह मटेरियल रेसिपी से नहीं बनाया। इसके लिए अलग हदीस हैं और तफसीरें हैं कुरान हकीम की कि मैंने अशिया को अदम से खल्क किया, जो चीज पहले नहीं थी उसे बना। वहां दो मिट्टियों का जिक्र किया, सिज्जियीन और इल्लियीन, बुरे लोगों की मट्टी, मुअज़्ज़िब कौमों की